Wash their private part after the unit. Yes, always. I will first answer your second question, then come to the first question. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों सवाल करने वाले भी क्या क्या सवाल कर देते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक से भरे इज्तिमा में इस ईसाई खातून ने ये सवाल किया था कि मुसलमान औरतें पेशाब करने के बाद अपने जिस्म के पोशीदा हिस्सों को पानी से क्यों धोती हैं। साथ में ये भी सवाल किया गया था कि मुसलमान औरतें अपने सर और छाती को दुपट्टे से क्यों ढांपती हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक को ये सवाल इतने अजीब लगे थे कि उन्होंने जवाब देने से पहले ये कहा, अगर मैंने आपको सही से सुना है तो आपने ये 2 सवालात किए हैं। दोस्तों, टीम हम कदम की आज की वीडियो इसी हवाले से है। याद रखिए कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल का इतना खूबसूरत और इत्मीनान बख्श जवाब दिया था कि इस औरत ने उसी इज्तिमा में जवाब मुकम्मल होने के बाद दीन इस्लाम कबूल कर लिया था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मेरी बहन, पहले तो ये जान लीजिए कि सिर्फ मुसलमान औरतें नहीं बल्कि सारे मुसलमान मर्द और औरतें ऐसा ही करते हैं, क्योंकि हम लोग गंदे नहीं हैं और हम सफाई का बहुत ख्याल रखते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि वॉशरूम जाने के बाद इसलिए पानी का इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो कतरे कुछ हद तक जिस्म के हिस्सों पर लगे रह जाते हैं उन्हें धो लिया जाए, क्योंकि अब साइंस से भी ये बात साबित हो चुकी है, हमारे जिस्म से खारिज होने वाला ये तमाम तर मवाद जिस्म के लिए, ये दीगर इंसानों के लिए और माहौल में रहने से इंतहाई नुकसानदेह हो सकता है। दोस्तों, यहाँ तक का जवाब सुनने के बाद आपके जहन में यकीनन आ रहा होगा कि हम कितने खुशकिस्मत हैं कि अल्लाह ने हमें दीन इस्लाम की नेमत से नवाजा है ताकि हम ये बुनियादी निस्फ ईमान के फ़लसफ़े को देखते हुए अपने जिस्म की सफाई को यकीनी बना सकें। मगर बहुत से गैर मुस्लिम अपने जिस्म की सफाई से भी महरूम हैं, क्योंकि उनके मज़ाहिब में ऐसा कभी नहीं सिखाया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह, हमें बतौर मुसलमान इस बात पर फ़ख्र होना चाहिए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि जिस्म से खारिज होने वाला ये मवाद न सिर्फ बीमारियों के लिहाज से बहुत ख़तरनाक है बल्कि नापाक भी होता है। इसीलिए दीन इस्लाम ने इसकी सफाई का ख़ास ख्याल रखने का हुक्म दिया है और दीन इस्लाम ने इस पूरे अमल का तरीक़ाकार भी वाज़े किया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब बात कर लेते हैं आपके दूसरे सवाल की, जिसमें आपने पूछा है कि ख़वातीन हिजाब क्यों करती हैं। ख़वातीन को हिजाब करने का हुक्म दीन इस्लाम और कुरान पाक ने दिया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि दीन इस्लाम ने सिर्फ औरतों को नहीं बल्कि कुरान पाक में मर्द और औरत दोनों के हिजाब का जिक्र है। कुरान पाक की सूरह अल-नूर चैप्टर नंबर 24 आयत नंबर 30 में इरशाद रब्बानी है, तर्जुमा, और तुम यकीन करने वाले मर्दों में से जब भी कोई किसी औरत को देखे तो उस नामहरम औरत को देखने के बाद अपनी निगाहें झुका लो। जबकि सूरह नूर की इससे अगली ही आयत यानी कि आयत नंबर 31 में इरशाद फरमाया गया है कि तुम में से यकीन करने वाली औरतें जब नामहरम मर्दों को देखें तो अपनी नज़रें झुका लें और अपने हुस्न की नुमाइश ना करती फिरो। अपने सर और छाती को कपड़े से ढांप लो और अपने शौहर, वालिद, बेटे और तमाम महरमों के अलावा सबसे अपने हुस्न को छुपा कर रखो, अपने हुस्न की नुमाइश ना करो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि दीन इस्लाम में मर्दों के और औरतों के पर्दा करने के हवाले से 6 दर्जे रखे गए हैं। मर्दों के लिए पहला दर्जा ये है कि वो अपनी नाफ से लेकर घुटनों तक के हिस्से को कपड़ों से ज़रूर ढांपें, जबकि औरत के लिए ये है कि पूरा जिस्म कपड़ों से ढका हुआ हो, सिर्फ चेहरा और हाथ खुले रह सकते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि कुछ उलमा का ख्याल है कि चेहरा भी ढांप लेना चाहिए, लेकिन जो बुनियादी जुज़्व हैं उनमें हाथ और चेहरे के अलावा सर के बाल और जिस्म का हर हिस्सा औरत को ढांपना चाहिए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ये 6 में से एक दर्जा है जिसमें मर्द और औरत के लिए मुख्तलिफ शराइत हैं। बाकी 5 दर्जात के लिए मर्द और औरत के लिए एक ही तरह की शराइत रखी गई हैं। दूसरा दर्जा ये है कि ऐसा लिबास ना पहना जाए जिससे जिस्म के हिस्से नुमायां होने लगें, मर्द और औरत दोनों के लिए। तीसरा दर्जा ये है कि मर्द हो या औरत, उसका लिबास ऐसा ना हो कि उससे उसका जिस्म नजर आ रहा हो। चौथा दर्जा मर्द और औरत के लिए ये है कि वो इतना पुरकशिश लिबास ना हो कि देखने वाले नामहरम लोग, चाहे मर्द या औरत हों, वो आपकी जानिब खिंचे चले आएं। पांचवा दर्जा ये है कि वो मुतज़ाद जिन्स से मिलता जुलता ना हो, यानी औरतें मर्दों जैसा लिबास ना पहने और मर्द औरतों जैसा लिबास ना पहने। और छठा अहम दर्जा ये है कि वो लिबास मुशरिकीन या कुफ्र करने वालों से मिलता जुलता ना हो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब सवाल ये पैदा होता है कि दीन इस्लाम ने हिजाब करने को क्यों कहा है। इसका जवाब कुरान पाक की सूरह अल-हज़ाब चैप्टर नंबर 33 और आयत नंबर 59 में दिया गया है, जब अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, ए मोहम्मद, अपनी पाक बीवियों को कह दो कि जब वो घर से बाहर निकलें तो खुद को कपड़ों से ढांप लिया करें ताकि वो पहचानी ना जाएं, लिहाजा कोई उनकी बेहुरमती ना कर सके।
ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو یہ آیت سمجھانے کے لیے ایک مثال دینا چاہی. انہوں نے کہا کہ اس وقت ہم گھانا میں موجود ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے اگر دو بہنیں دونوں ہم عمر ہیں اور ٹوینز ہیں, جڑوا بہنیں ہیں, وہ دیکھنے میں بہت پیاری ہیں, اگر وہ ایک گلی میں سفر کر رہی ہیں, گلی سے گزر رہی ہیں اور وہاں بیٹھا ہے کوئی بدماش اور اوباش لڑکا, یہ بتائیے کہ ان دونوں بہنوں میں سے ایک نے اسلامی لحاظ سے حجاب کر رکھا ہے, اپنے سر سے لے کر پاؤں تک چہرے اور ہاتھوں کے علاوہ سب کچھ ڈھانپ رکھا ہے, جبکہ دوسری نے مغربی لباس پہن رکھا ہے جو چھوٹی سکرٹس, گہرے گلے اور چھوٹے پاجامے پہنی جاتے ہیں یا چست کپڑے پہنے جاتے ہیں. کسی نے ایسا لباس پہن رکھا ہے. تو آپ بتائیے کہ کوئی بدماش لڑکا ان دونوں میں سے کس کو چھیڑنا پسند کرے گا؟ جواب میں اس لڑکی نے کہا کہ جو لڑکی زیادہ چست اور مغربی لحاظ سے کپڑے پہنے گی اسے چھیڑا جائے گا, اور جس لڑکی نے اسلامی لحاظ سے کپڑے پہن کر خود کو ڈھانپ رکھا ہے اسے کوئی نہیں چھیڑے گا. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا جی ہاں, اگر کوئی چھوٹے کپڑے پہن کر گلی میں نکلتی ہے تو پھر وہ تو دوسرے لوگوں کو دعوت دینے کے مترادف ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہ صرف اسلام یا قرآن نہیں کہلتا بلکہ عیسائیت بھی اسی کے احکامات دیتی ہے. بک آف ڈیوٹرونومی چیپٹر نمبر 22 ورس نمبر 5. ترجمہ: عورتیں مردوں جیسا اور مرد عورتوں جیسا لباس نہ پہنے, اور جو ایسا کرتے ہیں وہ احکامات کی خلاف ورزی کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے عیسائیوں کی مذہبی کتاب سے اتنا بڑا حوالہ دیا کہ دیکھنے والے دنگ رہ گئے. انہوں نے کہا کہ 1 کورنتھیس چیپٹر نمبر 11 اور اس کی آیت نمبر 5 سے 6 میں یہ لکھا گیا ہے. ترجمہ: وہ عیسائی عورتیں جو بنا سر کو ڈھانپے عبادت کریں ان کا سر قلم کر دیا جائے, کاٹ دیا جائے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن کی نسبت تو بائبل زیادہ سخت ہے اس معاملے میں. قرآن یا حدیث نے کبھی نہیں کہا کہ اگر کوئی عورت اپنا سر نہیں ڈھانپتی تو اس کا سر قلم کر دیا جائے, لیکن بائبل میں ایسا کہا گیا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اب اس دنیا کو دیکھتے ہوئے اس کے فائدوں کی بات کر لیتے ہیں. کیا آپ جانتے ہیں دنیا کا وہ کون سا ملک ہے جہاں سب سے زیادہ عورتوں کے ساتھ زنا کیا جاتا ہے, زبردستی ان کے ساتھ ریپ کیا جاتا ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ وہ دنیا کا لمبردار بننے والا ملک امریکہ ہے جہاں پر عورتوں کے ساتھ جنسی زیادتی حد سے زیادہ ہوتی ہے. واضح رہے کہ امریکہ وہ ملک ہے جہاں پر خواتین چھوٹے کپڑے پہننا پسند کرتی ہیں اور وہاں اس پر کسی قسم کی روک ٹوک بھی نہیں ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ امریکہ کے سرکاری ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکہ میں سال 2008 میں ہر ایک دن میں 3590 عورتوں کے ساتھ زبردستی زنا کیا گیا. ہر ایک منٹ میں تقریباً 2 زنا کے واقعات امریکہ میں پیش آتے ہیں اور ہر 25 سیکنڈ میں ایک زنا کا واقعہ امریکہ میں پیش آتا ہے. یہ تو وہ واقعات ہیں جو رپورٹ ہوئے ہیں. 16% واقعات ایسے ہیں جو کہ تھانوں میں یا مختلف جگہوں پر رپورٹ ہی نہیں کی جاتے. دوستو اس کا اندازہ آپ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ ابھی آپ کو یہ ویڈیو دیکھتے ہوئے تقریباً 5 سے 7 منٹ ہوئے ہیں, تو ان 7 منٹ میں تقریباً 14 خواتین کی عزتیں امریکہ میں لوٹی جا چکی ہوں گی. امریکہ میں پردہ اور خواتین کے مختصر کپڑے پہننے کی وجہ سے اس حد تک جنسی درندگی پھیل چکی ہے, جبکہ مسلمان عورتوں کو اللہ تعالیٰ نے پردے کی نعمت سے نوازا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اس کے برعکس دین اسلام جسم کو ڈھانپنے کو کہتا ہے, اور جو عورتیں اپنے چہرے اور ہاتھوں کے علاوہ پورے جسم کو ڈھانپ لیتی ہیں ان کے ساتھ زنا ہونے یا انہیں بری نظر سے دیکھنے کے واقعات بہت کم پیش آتے ہیں. لیکن اگر اس کے باوجود کوئی مسلمان ایسا کرتا ہے تو دین اسلام نے اس کے لیے سزائے موت رکھی ہے. اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس عورت سے یہ سوال کیا کہ اب آپ مجھے بتائیں کہ اگر امریکہ میں مسلمانوں کے طرز پر حجاب کروایا جائے تو زنا کے کیسز بڑھیں گے, کم ہوں گے یا اتنے ہی رہیں گے؟ جواب میں اس عورت نے کہا کہ کیسز بہت زیادہ کم ہو جائیں گے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہی وجہ ہے کہ دین اسلام وہ واحد مذہب ہے جو سکھاتا ہے کہ عورتوں کا احترام کیسے کرنا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک کی جانب سے جواب مکمل ہو چکا تھا اور یہ عورت وہاں سے روانہ ہونے لگی تھی. یہ عورت وہاں سے روانہ ہونے کے بعد اچانک سے ایک بار پھر مائکروفون کے سامنے آن کھڑی ہوئی. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس سے گفتگو کرنا شروع کی تو سوال پوچھا کہ کیا آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتی ہیں؟ جواب میں اس عورت نے نہ کہا. ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کیا کہ کیا آپ اللہ کو خدا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کے آخری نبی مانتی ہیں؟ اس عورت نے جواب میں ہاں کہا. تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ مبارک ہو, آپ دین اسلام میں داخل ہو چکی ہیں. اور اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو کلمہ پڑھایا اور وہیں پر موجود ایک عورت نے ایک دوپٹے سے اس عورت کے سر کو ڈھانپ دیا تھا. اس سے یہ واضح ہو گیا تھا کہ یہ سوال کا جواب ہی اس عورت کو دین اسلام کی جانب لایا ہے, اور یہ عورت جس دوپٹے سے متعلق سوال کرنے
آئی تھی وہی دوپٹہ اب اس کے سر پر تھا۔ دوستو ہمیں امید ہے کہ ٹیم ہم قدم کی یہ کاوش آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے، کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ٹیم ہم قدم کی یہ کاوش جس میں ہم ڈاکٹر ذاکر نائک کی انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو کا اردو ترجمہ آپ کے لیے لاتے ہیں، آپ کو کیسی لگی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔